السلام علیکم جناب، میں راؤ نوید یوٹیوب چینل سے۔ دوستو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں ماشاءاللہ جی اللہ تعالیٰ کے پاک نام سے۔ تو گائز آج ہم ماشاءاللہ جی محفل قوالی میں شریک ہیں جی، تو آپ دوستوں کے ساتھ ماشاءاللہ ویڈیو شیئر کرتے ہیں۔ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی دھمال ڈال رہے ہیں جی، ماشاءاللہ جی واہ جی واہ زبردست۔ گائز دیکھیں بہت مزہ آ رہا ہے جی، بہت عوام ہے جی ادھر۔ یہ اپنا پیر سید حسین شاہ گیلانی، ان کی ولادت کے سلسلے میں یہاں قوالی ہر سال منائی جاتی ہے بڑے جوش و جذبے سے۔ ویور دیکھیں ماشاءاللہ جی کیسے دھمال ڈال رہے ہیں جی، واہ جی واہ زبردست۔ گائز دیکھیں یہاں کافی مطلب شور ہے، میری وائس آپ تک پتہ نہیں پہنچ رہی ہے کہ نہیں پہنچ رہی۔ تو گائز میری ویڈیو کے ساتھ جڑے رہے ہیں، ویڈیو آپ نے اسکپ نہیں کرنی، ویڈیو اینڈ تک دیکھیں۔ شکریہ، تھینک یو۔
गाइस देखें माशाल्लाह जी कितना मजा आ रहा है जी जबरदस्त। तो गाइस देखें माशाल्लाह जी जबरदस्त धमाल डाल रहे हैं माशाल्लाह अपने जोश व जज्बे से। तो गाइस ये माशाल्लाह जी पीर सैयद तैयब हुसैन शाह गिलानी साहब के ज़ेर एहतमाम इनके मज़ार शरीफ पे। तो गाइस आज की वीडियो को करते हैं एंड, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, ओके, थैंक यू, बाय।